बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 20 सितंबर बरोज़ बुध हम बात करेंगे जिनको लगता था कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जो नैब तरमीम के ख़िलाफ़ फ़ैसला है या नैब तरमीम का लदम करार देने का फ़ैसला है उस पर अमल दरामद नहीं होगा और उम्रता बंदयाल चले गए हैं तो कुछ नहीं होगा। आज पहला नतीजा बरामद हो गया है और एक सीनियर PDM रहनुमा के ख़िलाफ़ मुकदमा था, अरबों रुपए की करप्शन का मुकदमा था। दरख्वास्त थी कि हमारा ये जो केस है इसको खारिज कर दिया जाए। अदालत की जानिब से कह दिया गया कि नैब तरमीम के को कलअदम करार देने का फ़ैसला सुप्रीम कोर्ट का में मौसूल हो चुका है, जिस पर अमल दरामद करवाना हमारी ज़िम्मेदारी है। इस वजह से दरख्वास्त बरीयत की मुस्तरद कर दी और जो ट्रायल जहाँ से था वहीं से शुरू करने का फ़ैसला सुना दिया अदालत ने। ये वो कार्रवाई है और ये वो एक्शन है जिसकी तकलीफ़ थी, और जिनको ये लगता है कि शायद सुप्रीम कोर्ट ने कोई फ़ैसला दे दिया है तो उस फ़ैसला वो ऐसे ही उसको हवा में उछाल दिया जाएगा, ऐसा नहीं होता। सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला होता है और अल्टीमेटली अदालतों ने तो अमल दरामद करना है। अगर इंतज़ामी लोग नहीं करते या उनके ख़िलाफ़ तौहीन अदालत की कार्रवाई नहीं होती तो अदालतों ने तो अमल दरामद करना है। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। काज़ी फातिसा साहब ने आज अहम केस की समाअत की है और उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा, और साथ हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा इजाज़ चौधरी का जिस्मानी रिमांड मंजूर हुआ है, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और मैं आपको बताऊँगा कि कौन से 11 मुकदमात हैं जो आमिर फ़ारूक साहब के पास पेंडिंग पड़े हैं, लेकिन आमिर फ़ारूक साहब उनको डिसाइड करने के लिए उनकी जानिब से जो चीज़ें हैं वो नज़र नहीं आ रही कि वो उनको डिसाइड करेंगे भी या नहीं करेंगे। मॉडल टाउन चौक में कंटेनर जलाने और मुस्लिम लीग नून के ऑफ़िस को जलाने के मुकदमात थे। अब आप अंदाज़ा लगाएं कि मुस्लिम लीग नून का जो मरकज़ी ऑफ़िस है उसमें उस दिन भी कोई मुबैना तौर पर आग लगी, उस पर भी दहशतगर्दी का मुकदमा है। और सारी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत जो वहाँ पर मौजूद नहीं भी थी उनके भी आज भी रिमांड हो रहे हैं। 5 माह होने वाले हैं उनकी हिरासत को, और आज फिर 3 रोज़ा जिस्मानी रिमांड मंजूर किया है अदालत ने। मुलज़म इजाज़ चौधरी की तबीयत नासाज है, पुलिस जेल में ही अपनी तफ्तीश मुकम्मल करे। 3 रोज़ा जिस्मानी रिमांड के दौरान मुलज़म जेल में रहेगा। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत की जज अब्बर गुल खान ने समाअत की। मुकदमा में बगावत, जंग छेड़ने, अब मुस्लिम लीग नून का दफ्तर है और वहाँ बगावत भी और जंग छेड़ने की भी दफ़ात शामिल की गई हैं, और उसमें नए इल्ज़ामात की तहकीकात के लिए मुलज़म का दोबारा जिस्मानी रिमांड दिया गया है, लेकिन वो रहेंगे जेल में ही और जेल में ही तफ्तीश की जाएगी। पुलिस कस्टडी नहीं दी अदालत ने जज अब्बर गुल खान साहबा ने। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो चेयरमैन है इमरान खान, उनकी जो मुख्तलिफ मुकदमात में एक बात जिसके ऊपर मैंने देखा कि जंग की जानिब से भी बड़ी बड़ी हेडलाइंस लगाई गई। मुख्तलिफ जो हम ख्याल सहाफ़ी हैं उनका भी ये कहना है कि जी बड़ी बात है, सिर्फ अवाम की जो फ़लाह बहबूद के केसेस होंगे, आम आदमी के केसेस को देखा जाएगा, सियासी केसेस को नहीं देखा जाएगा। मुझे कोई एक बात बता दे कि अरशद शरीफ के केस पर समाअत करना सियासी केस होगा? क्या वो सियासी लोग जो जिनको बग़ैर किसी मुकदमे के, आज जावेद चौधरी जो अपने आप को ख़ुद साख्ता तर्जमान कहता है हमारे इदारों का या समझता है, उसकी जानिब से ये कहा गया है कि अब रियासत ने ये पॉलिसी बना ली है कि जी अगर हम इनको गिरफ़्तार करेंगे तो फिर इनको अदालतें ज़मानत पे रिहा कर देती हैं। तो यही वजह है कि अदालत ने ये जो रवैया रखा है और अदालत की जानिब से बाकायदा तौर पर ये डिसाइड हो चुका है कि किसी सूरत भी इनको गिरफ़्तार करके इनकी गिरफ़्तारी शामिल नहीं करनी या शो नहीं करनी। और मिसाल दी जावेद चौधरी ने कि जी देखें जैसे शेख रशीद को गिरफ़्तार किया गया है, सदाकत अब्बासी को गिरफ़्तार किया गया, उस्मान डार को गिरफ़्तार किया गया है, तो इनके लिए परेशानी थी कि एक मुकदमे से दूसरे मुकदमे में गिरफ़्तार करना मुश्किल था। अगर अदालती अहकामात की खिलाफ वर्जी होती तो IG इस्लामाबाद और IG पंजाब के ख़िलाफ़ कार्रवाई होना अदालतें शुरू कर देती थी। इस वजह से रियासत ने अब ये फ़ैसला कर लिया है कि इनको इनकी गिरफ़्तारी को मिसिंग रखना है और गायब कर देना है। ये जावेद चौधरी का गुफ्तगू है और मैं समझता हूँ कि रियासत को बड़ा सख्त इसके ऊपर एक्शन लेना चाहिए। ये लोग रियासत को बदनाम कर रहे हैं जो ये कह रहे हैं, और रियासत को अपना जो पॉइंट ऑफ व्यू है कौम के सामने वो खुलकर बयान करना चाहिए। अब जब ये सारे मामलात हों और हमारे मुल्क की सबसे बड़ी अदालत क्या है कि हम तो तलाक़ के केसेस को और फैमिली केसेस को और सिविल केसेस को और फ़ौजदारी केसेस को जो एक आदमी का दूसरे आदमी के साथ मामला है उसको ही देखेंगे, ना हम इंतखाबात के मामले को देखेंगे, ना हम जो इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ हो रही हैं, ना जहाँ पे इंसानी हकूक़ को पामाल या मुअत्तल किया गया। अगर आपने उनको देखना ही नहीं है तो मुल्क की जो अदालत उज़्मा है आप में और सिविल अदालत में, सेशन अदालत में फ़र्क ही कोई ना रह गया। मैं हैरान होता हूँ उन लोगों की मेंटेलिटी पर जो इस बात को उछाल रहे हैं कि बहुत बड़ा कारनामा है कि सिर्फ आम आदमी का केस देखा जाएगा। ये भी आम आदमी के मसाइल हैं।
اور مفاد عامہ کے کیسز کے اوپر سپریم کورٹ کا اصل کام مفاد عامہ ہے، اگر اس کے اوپر نہیں کام کیا جائے گا تو پھر یہ چیزیں کسی بھی صورت میں درست نہیں ہو سکتی۔ بہرحال اب عمران خان کے 11 مقدمات ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں، ان کو رکھا ہوا ہے عامر فاروق صاحب نے، نہ کسی اور جج کو دیتے ہیں نہ اس پر فیصلہ سناتے ہیں، یہ پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء کا کہنا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء کہتے ہیں کہ عمران خان کی اسلام آباد ہائی کورٹ میں زیر التوا درخواستوں میں تاخیر ہو رہی ہے اور ان تمام درخواستوں پر جلدی فیصلہ ہونا چاہیے تاکہ انصاف کے تمام تقاضے پورے کیے جا سکیں۔ پہلا، توشہ خانہ ریفرنس اپیل کا فیصلہ، وہ جو الیکشن کمیشن کا توشہ خانہ نیلی ریفرنس تھا جس کی جنوری سے درخواست پینڈنگ ہے کہ مہربانی کر کے ہمیں ہماری اپیل واپس کر دیں، ہم نہیں آپ سے سنواتے، ہم لاہور ہائی کورٹ کے 5 رکنی بینچ میں سنوانا چاہتے ہیں، وہ آج تک نہیں واپس ہوا۔ توشہ خانہ سزا کے خلاف اپیل، وہ پینڈنگ ہے، سزا سسپینڈ کر کے اس کو اپیل کو فکس ہی نہیں کیا گیا۔ توشہ خانہ کیس کے اندر درخواستیں، جس میں ایک درخواست گواہان کی تھی، آج تک اس کو ڈیسائیڈ نہیں کیا۔ اٹک جیل سے اڈیالہ جیل منتقلی کی درخواست، یہ تب کی بات ہے جب 5 اگست کو عمران خان کو گرفتار کر کے اٹک جیل، جج کہتا ہے اڈیالہ جیل کا فیصلے میں اور اس کو اٹک جیل ان کو منتقل کیا جاتا ہے اور آج تک عدالت ڈیسائیڈ نہیں کر سکی۔ سائفر کیس میں ضمانت کی درخواست ہے، اس کو جو پینڈنگ کیا ہوا ہے۔ سائفر کیس میں کوائشمنٹ کی جو پٹیشن ہے اخراج مقدمہ کی، اس کو پینڈنگ رکھا ہوا ہے۔ سائفر کیس میں اوپن ٹرائل کی درخواست، اس کو پینڈنگ رکھا ہوا ہے۔ مزید کسی بھی مقدمہ میں گرفتار نہ کرنے کی درخواست، اس کو پینڈنگ رکھا گیا ہے۔ جیل رولز کے مطابق ڈاکٹر دوستوں کی رسائی سہولتیں محفوظ کھانے کی درخواست، اس کو پینڈنگ رکھا ہوا ہے۔ تمام ضمانتیں جو اسلام آباد سے خارج ہوئی ہیں ان کی درخواستیں، ان کو پینڈنگ رکھا گیا ہے۔ کورٹ کو اٹک جیل شفٹ کرنے کی جو نوٹیفیکیشن تھا اس کو کالعدم قرار دینے کی درخواست، یہ 11 مختلف درخواستیں ہیں جو عامر فاروق صاحب کے پاس پینڈنگ پڑی ہیں، 11، اور اس پر کوئی سماعت نہیں ہو رہی، جس کے بارے میں آج کا عمران خان کہہ رہا ہے کہ 70% جو عوام ہے وہ آج بھی عمران خان کی بات کرتی ہے۔ تو جو پاپولر لیڈر ہے، آپ باتیں جمہوریت اور پارلیمنٹ کی کرتے ہیں، جب جمہور کے پاپولر لیڈر کو آپ انصاف نہیں دے سکتے، عام آدمی کو آپ کیا انصاف دیں گے؟ وہ آپ کو سیاسی کیس لگتا ہے، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ جو انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہوئی ہیں آپ سیاسی کیس کی آڑ میں کوئی بھی نہیں سنیں گے، تو پھر آپ کس کی سہولت کاری کر رہے ہیں، پھر آپ کس کو فائدہ پہنچا رہے ہیں؟ اس کا مطلب ہے کہ آپ تو پھر انہی کے ساتھ ہیں اور آپ نہیں چاہتے کہ ایسے مقدمات میں سماعت ہو۔ سپریم کورٹ آف پاکستان میں خاتون ہراسانی کیس میں سابق نادرا افسر کی ملازمت پر بحالی کی درخواست کو خارج کر دیا ہے۔ چیف جسٹس قاضی فیض صاحب کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے سماعت کی۔ سپریم کورٹ نے درخواست واپس لینے کی بنیاد پر خارج کی ہے۔ چیف جسٹس قاضی فیض صاحب نے ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ نادرا کے پاس قانونی اختیارات ہیں، اس معاملے کو ریٹ نہیں کر سکتے۔ لاہور ہائی کورٹ پہلے ہی آپ کی درخواست خارج کر چکا ہے۔ وکیل صفائی نے کہا کہ ہمیں صرف الزام کی بنیاد پر نوکری سے برخاست کیا گیا، شواہد موجود نہیں ہیں۔ چیف جسٹس قاضی فیض صاحب نے سوال کیا کہ معاملہ کیا تھا، انکوائری کس بنیاد پر ہوئی؟ وکیل نے بتایا اور کہا کہ ایک کسٹمر خاتون کو واٹس ایپ میسج کیا لیکن کوئی اسکرین شاٹ پیش نہیں کیا گیا۔ عدالت نے کہا کہ انکوائری تو ہوئی ہے نا، انکوائری میں آپ گناہگار پائے گئے ہیں اور آپ نے میسج کرنے کا اعتراف کیا ہے۔ درخواست گزار کے وکیل نے کہا کہ آپ ہماری درخواست میرٹ پر خارج نہ کریں، ہماری درخواست ہمیں واپس دے دیں۔ سیال کورٹ میں نادرا کے جونیئر افسر کو صارف خاتون کو واٹس ایپ میسج کرنے پر ملازمت سے برخاست کیا گیا تھا، ان کی اپیل کو عدالت نے عدم واپسی بصیغہ واپسی خارج کر دیا ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے عمر رضا بندیال صاحب کا 55 صفحات پر مشتمل فیصلہ تھا، 2-1 سے فیصلہ تھا نیب ترمیم کالعدم قرار دینے کا، اور جب یہ نیب ترمیم کالعدم ہوئی تھی تو کہا گیا تھا کہ اس فیصلے کی کوئی حیثیت نہیں ہے، یہ فیصلہ اپنی اہمیت کھو چکا ہے، یہ ریویو ہوگا، ابھی تو ریویو ہوگا نا، ابھی تو سب سے بڑا سوال آپ نے دیکھا پریکٹس اینڈ پروسیجر جیسا قانون، وہ فل بینچ بٹھا کے بھی قاضی فیض صاحب اس کو ڈیسائیڈ نہیں کروا سکے۔ اتنا آسان کام نہیں ہوتا، جب فیصلے آ جائیں تو آپ اندھیر نگری پھیل دیں، آپ کو پھر بڑی اس میں ریزننگ دینی پڑتی ہے، آپ کو اس میں مٹیریل دینا پڑتا ہے، پھر جا کے چیزیں بہتر ہوتی ہیں۔ تو اب ریویو تو کس نے فائل کرنی ہے، نیب ہے، نگران حکومت ہے، ان دونوں کے لیے مشکلات ہیں۔ لیکن جن کو یہ لگتا تھا کہ عمل درآمد نہیں ہوگا، ان کو میں بتا دینا چاہتا ہوں کہ عمل درآمد شروع ہو چکا ہے۔ شرجیل میمن احتساب عدالت کراچی نے سابق صوبائی وزیر شرجیل میمن جو بلاول زرداری کے کار خاص ہیں، جن کو رائٹ ہینڈ کہا جاتا ہے آج کل، تو وہ بالکل ان کے ساتھ ہی آ جا رہے ہیں۔ شرجیل میمن کے خلاف 5 ارب 76 کروڑ روپے کرپشن کے ریفرنس تھا، نیب ترمیم کے تحت دائرہ اختیار کو چیلنج کیا گیا تھا، وہ نیب ترمیم کے تحت دائرہ اختیار کو چیلنج کرنے کی درخواست کو خارج کر دیا ہے نیب عدالت کراچی نے۔
کراچی کی احتساب عدالت کے روبرو محکمہ اطلاعات سندھ میں، یہ صرف ایک محکمہ اطلاعات سندھ میں 5 ارب 76 کروڑ روپے کی کرپشن کا سماعت تھی۔ شرجیل میمن سمیت دیگر ملزمان عدالت میں پیش ہوئے۔ معزز جج نے نیب ترمیم کے تحت عدالت کے دائرہ اختیار چیلنج کرنے سے متعلق درخواست کو مسترد کر دیا۔ عدالت نے ریمارکس دیے کہ نیب ترمیم سے متعلق سپریم کورٹ کے احکامات کے بعد درخواست غیر مؤثر ہو چکی ہے۔ احتساب عدالت کہہ رہی ہے کہ نیب ترمیم سے متعلق سپریم کورٹ کے احکامات کے بعد درخواست مؤثر ہو چکی ہے۔ کل سپریم کورٹ کا حکم نامہ ہمیں آفیشلی مل چکا ہے۔ عمر عطا بندیال پکا علاج کر کے گئے، انہوں نے تمام نیب عدالتوں کو حکم نامہ بھجوا دیا ہے۔ کہتے ہیں کل سپریم کورٹ آف پاکستان کا حکم نامہ مل چکا ہے، سپریم کورٹ کے احکامات پر عمل کیا جائے گا۔ جج احتساب عدالت کہہ رہے ہیں سپریم کورٹ کے احکامات پر عمل کیا جائے گا۔ اب تو نیب ترمیم ختم کر دی گئی ہیں، جج نے کہا اب تو نیب ترمیم ختم کر دی گئی ہیں، اب تو سپریم کورٹ کا حکم نامہ بھی سامنے ہے۔ ریفرنس کا ٹرائل جہاں رکا تھا اب وہاں سے شروع کیا جائے گا، گواہان کو آپ بلائیں گے اور ریفرنس کو آگے چلائیں گے۔ آپ کی یہ جو درخواست ہے کہ اس بنیاد پہ آپ کو ریلیف دیا جائے کہ نیب ترمیم اور دائرہ اختیار، وہ اب کہانی ختم ہو چکی، وہ جن کو ریلیف ملا تھا وہ بھی واپس ہو رہے ہیں، آپ کو تو ریلیف ابھی ملا نہیں تھا۔ ریفرنس کا ٹرائل جہاں سے رکا ہے وہیں سے شروع کیا جائے گا۔ عدالت نے 5 اکتوبر کے لیے گواہان کو ایویڈنس ریکارڈ کروانے کے لیے اور ملزمان کو ذاتی حیثیت میں طلب کر لیا۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس سابق چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کی سربراہی میں نیب ترمیم کے خلاف درخواست، اس پر چیئرمین نیب نے اپنا اجلاس کر لیا ہے اور ان کو پتہ ہے کہ یہ معاملہ انہوں نے بھجوانا ہے عدالتوں میں، نہ بھی بھجوائیں تو یہ ڈائریکٹ نیب عدالتوں کو جو حکم جاری کیا گیا ہے اور حکم نامہ بھیجا گیا، اس کے بعد یہ جو کارروائی ہے یہ دوبارہ سے شروع ہو گئی ہے اور یہ بہت اہم پیش رفت ہے اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اسی طریقے سے نتائج برآمد ہوں گے اور ان سب کے خلاف کیسز کھلیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ۔